रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ख्वाब में दांत देखने की ताबीर, ये मुकम्मल एक तफसील के साथ मैं आपकी खिदमत में पेश करूँगा। यकीनन इसको देखने के बाद और सुनने के बाद आप तमाम तर जो दांतों के मुतल्लिक़ ताबीरात हैं उनको जान जाएंगे, और अगर कोई भी ख्वाब आता है तो आप उसकी ताबीर ख़ुद निकाल लेंगे। लेकिन अगर कोई ऐसी बात रह जाती है कि जो मैं बयान नहीं कर सकता तो फिर आप वो मुझसे ज़रूर पूछिएगा, इंशाअल्लाह उसका जवाब आपको मिल जाएगा। तो ये जो दांत हैं इनकी ताबीर के मुतल्लिक़ जो ताबीर जानने वाले मोहब्बर हज़रात हैं वो ये कहते हैं कि दांतों का जो ताल्लुक़ है वो आपके ख़ानदान से है, और जो आगे वाले दांत हैं उनका ताल्लुक़ आपके करीबी रिश्तेदारों से है, फिर जो उसके पीछे हैं उनका उनसे पिछले, और जो सबसे आखिर में हैं उनका ताल्लुक़ आपके आखिर वाले रिश्तेदारों के साथ है। तो अगर आपने तजवीद पढ़ी हो तो आपको पता होगा कि सनाया उलिया और सनाया सुफला ये दांत होते हैं, उसके बाद रुबाया होते हैं, उसके बाद अनियाब होते हैं, और उसके बाद दाहिक, ताहिन, नाजिस। तो ये दांतों की अक़साम है जो बयान की जाती हैं। अगर आप नहीं जानते हैं तो मैं आपको सादे लफ्ज़ों में बताता हूँ कि आपके सामने दो दांत हैं। सबसे पहले आपके सामने दो दांत हैं, इनको सनाया कहा जाता है, और सामने वाले जो दो दांत हैं वो आपके वालिदैन से मुंसलिक हैं। जो दायां दांत है वो आपके वालिद, और जो बायां दांत है वो आपकी वालदा यानी आपकी माँ, उससे इसका ताल्लुक़ है ख्वाब के एतबार से। इस तरह जो आपके ऊपर वाले दांत होते हैं उनका ताल्लुक़ मर्दों से है, और जो नीचे वाले दांत हैं उनकी ताबीर औरतों से होती है। तो अगर आपका जो सामने वाले दोनों दांत हैं उनमें से अगर दाएं दांत में कुछ फ़र्क या तब्दीली आती है, आप ख्वाब में देखते हैं, तो इससे ताबीर आपके बाप की होगी। अगर आप बायां ऊपर वाला दांत या नीचे बायां दांत देखते हैं तो उससे ताबीर आपकी माँ की होगी। उसके बाद अगर आप ऊपर वाला जो पहले दो दांत हैं उनके साथ वाले दांत देखते हैं तो उससे ताबीर आपके बहन भाई होंगे, आपके बेटे होंगे, आपकी औलाद होगी। और उसके बाद अगर आप आगे जाते हैं, आगे वाले दांत आते हैं, तो फिर उसके साथ आपके अगर दाईं तरफ आप जाते हैं तो आपके चचा, आपके बाबा और आपकी चची और आपके जो चचाजाद हैं उनके ताबीर होगी। इस तरह अगर बाईं साइड का आपको दांत नज़र आते हैं तो वो आपके मामा, मासी और मामूजाद, इनसे आपकी ताबीर होगी। उसके बाद अगर आप पीछे वाली जिनको दाढ़ें कहा जाता है उनकी ताबीर आप देखते हैं तो उसकी ताबीर ये होगी कि आप के जो दूर के रिश्तेदार हैं उनकी ताबीर होगी। तो दांतों की तफसील और इनकी ताबीर जो है वो बहुत ज़्यादा है। अगर आपने ख्वाब में दांत देखे हैं और आपने दांत साफ़ सुथरे और पाकीज़ा देखे हैं तो उसका मतलब ये है कि आपके घर वालों को क़ुव्वत और मर्तबा मिलने की दलील है। और बाद आले ताबीर ने यह भी बयान किया है कि अगर कोई ख्वाब में देखे कि अगले दांत हिलते हैं तो मुराद है कि इसके रिश्तेदारों करीबी में कोई बीमार हो सकता है। यानी कि अगर आप देखें कि आपने सामने वाले दांत हिलते हैं तो इसकी ताबीर ये होगी कि आपका कोई करीबी रिश्तेदार बीमार होगा। इसी तरह ये भी कहा गया है कि अगर कोई ख्वाब में देखे कि उसके अगले दांत हथेली पर या गोद में या ज़मीन पर गिरे हैं और मट्टी में नहीं मिले तो दलील है कि उसके यहाँ बेटा होगा या इसके भाई या बहन की पैदाइश होगी। इसी तरह अगर कोई देखे कि इसके दांत खाक में गिरे हैं या ज़ाया हुए हैं तो दलील है कि इसकी औलाद या बहन भाइयों में से किसी एक का इंतकाल हो सकता है। अगर देखे कि इसके दांत टूटे हुए या बोसीदा हैं तो दलील है कि इसकी औलाद या बहन भाइयों में से किसी एक पर आफत आएगी। इसी तरह अगर देखे कि उसके अगले दांत रेज़ा रेज़ा हुए हैं तो दलील है कि उसकी दौलतमंदों से दुश्मनी होगी। अगर देखे कि दांतों में से किसी एक को उखाड़ा है दलील है कि एक गिरोह उसको सख्त बुरा कहेगा और उससे दूरी इख्तियार करेगा। अगर देखे कि उसके अगले दांत ज़्यादा हो गए हैं तो दलील है कि औलाद या बहन भाइयों में से कोई एक राहत और खुशी पाएगा। और अगर देखे कि उसके दांतों के साथ एक और नया दांत उगा है, चुनांचे अगर नीचे का है तो लड़की आएगी और अगर ऊपर का है तो लड़का आएगा। और अगर देखे कि उसने अपने
اگلے دانت اکھاڑے ہیں تو دلیل ہے کہ اپنا حصہ اپنے بہن بھائیوں سے لے گا۔ اور اگر دیکھیں کہ تمام دانت گرے ہیں اور دنیا نے اس کا یہ حال دیکھ لیا ہے تو یہ اس کے اہل خانہ کی ہلاکت پر دلیل ہے۔ مگر دیکھیں کہ اس کے تمام دانت ہاتھ کی ہتھیلی یا دامن میں گرے ہیں تو دلیل ہے کہ اس کا خاندان زیادہ ہوگا اور اسے خوشی ملے گی، نیز اس کا قرض اترے گا۔ اگر دیکھیں کہ اس کے تمام دانت نیچے کی طرف ہیں تو اگر خواب دیکھنے والا نیک شخص ہے تو خیر اور نیکی پر دلیل ہے، اور اگر برا آدمی ہے تو یہ برائی، شر اور فساد پر دلیل ہے۔ اسی طرح اگر دیکھیں کہ اس کے دانت چاندی یا شیشے یا مٹی کے ہیں تو یہ اس کی ہلاکت پر دلیل ہے۔ اور معتبر اہل تعبیر نے بیان کیا ہے کہ دانتوں کا گرنا قرض کو ادا کرنا ہے، مگر بعض کہتے ہیں کہ لڑائی اور جھگڑے پر دلیل ہے۔ چنانچہ اس صورت میں درست تعبیر دینے کے لیے خواب دیکھنے والے کے خارجی اور داخلی حالات کو مد نظر رکھنا ہوگا، یعنی کہ ہر خواب دیکھنے والا جو اس کی طبیعت ہوگی، جو اس کے حالات ہوں گے، جو اس کی عمر ہوگی، اسی کے مطابق ہی اس کی تعبیر اس کو دیکھ کر بیان کی جا سکتی ہے۔ اس لیے ایک ہی خواب اگر دیکھنے والے علیحدہ علیحدہ ہوں گے تو ہر کسی کی جو تعبیر ہے وہ ایک دوسرے سے مختصر، ایک دوسرے سے الگ ہو سکتی ہے۔ اسی طرح خواب دیکھنے والا خواب میں دیکھے کہ دانت ٹوٹنے دیکھے، اس کو درجہ بندی کے تحت بیان کیا جا سکتا ہے کہ لمبی عمر کی دلیل ہے کہ اگر اللہ تعالیٰ کے حکم سے وہ دانت ٹوٹنے کی عمر کو پہنچے گا۔ اور یہ بھی بیان کیا ہے کہ دانتوں، بعض کہتے ہیں کہ لڑائی اور جھگڑے پر دلیل، چنانچہ صورت میں مختصراً جواب میں دانت ٹوٹتے دیکھنے کو اس درجہ بندی کے تحت بیان کیا جا سکتا ہے کہ لمبی عمر کی دلیل ہے اور اللہ تعالیٰ کے حکم سے وہ دانت ٹوٹنے کی عمر کو پہنچے گا۔ خواب دیکھنے والا اگر قرض دار ہے تو اللہ تعالیٰ کی غیبی مدد کے ذریعے قرض سے نجات کا اشارہ ہے۔ خواب دیکھنے والے کے ہم عمر اس کی زندگی میں دنیا سے رخصت ہوں گے۔ خواب دیکھنے والے کو اچانک بے پناہ مال ملے گا۔ خواب دیکھنے والے کا کوئی قریبی عزیز بیرون ملک جائے گا۔ ایک تعبیر یہ بھی ہے کہ خواب دیکھنے والے کے دشمن ناکام ہوں گے اور ہرگز نقصان نہیں پہنچا سکیں گے۔ خیال رہے کہ اوپر کے دانت مرد رشتہ داروں اور نیچے کے دانت خواتین رشتہ داروں پر دلیل ہوتے ہیں۔ چنانچہ کوئی خواب میں دیکھے کہ اس کے تمام دانت گر پڑے ہیں مگر اس نے سب کے سب اپنے ہاتھ کی ہتھیلی میں لے لی ہیں تو دلیل ہے کہ اپنے رشتہ داروں کو ایک جگہ جمع کرے گا اور پھر جیتے جی ان کو جدا نہ ہونے دے گا۔ اگر دیکھے کہ اس کے دانتوں سے خوشبو آتی ہے تو دلیل ہے کہ اس کے رشتہ دار اس کی تعریف کریں گے، مگر اس کے خلاف دیکھے پھر خواب میں دانتوں سے بدبو آتی محسوس کرے تو دلیل ہے کہ رشتہ دار اس کی غیبت کریں گے۔ اگر دیکھے کہ اس کے دانت میں درد ہے تو غم اور پریشانی پر دلیل ہے۔ اگر دیکھے کہ اس کے دانت پیلے ہو گئے ہیں تو دلیل ہے کہ جو شخص ان کی طرف منسوب ہے وہ بیمار ہوگا۔ اگر دیکھے کہ اس کے دانت کالے ہو گئے ہیں تو یہ دلیل ہے کہ اسے غم اور پریشانی پہنچے گی۔ اگر دیکھے کہ اس کے دانت گرے ہیں مگر وہ دوبارہ خوب مضبوطی سے باندھ دیے گئے ہیں تو دلیل ہے کہ اس کی عمر اتنی دراز ہوگی کہ اس کے سب اہل و عیال اس کے سامنے قبر میں جائیں گے۔ اگر دیکھے کہ اس کے دانت درد کرتے ہیں اور ان کو اپنے ہاتھ سے اکھاڑا ہے اور دونوں ہاتھوں میں لیے ہیں تو دلیل ہے کہ بہت سا مال پائے گا۔ اور اگر دیکھے کہ اپنے منہ سے خون آلود دانت ہاتھ میں پکڑے ہیں تو دلیل ہے کہ جس رشتہ دار سے وہ ذات منسوب ہے، وہ دانت منسوب ہے، اسے تو بہت نفع ہوگا مگر خواب دیکھنے والے کو کوئی مصیبت پہنچے گی۔ اگر دیکھے کہ اس کے بعد دانت ظاہر ہوئے ہیں تو دلیل ہے کہ اس کے بعد رشتہ دار سفر کو جائیں گے اور سلامتی سے واپس آئیں گے۔ اور اگر دیکھے کہ اس کے تمام دانت زبان کے درمیان جمع ہوئے ہیں اور پھر سب واپس اپنی جگہ پر جا لگے ہیں تو دلیل ہے کہ اپنے رشتہ داروں پر شک اور ان سے بدگمانی کرے گا۔ خواب میں دانتوں کا دیکھنا 6 وجہ پر ہے: اہل و عیال، مال، کسی بھی قسم کا فائدہ، غم اور تکلیف یا سخت مصیبت، کسی سے ہمیشہ کی جدائی، ضرر اور نقصان۔ اور درج ذیل دعا کثرت سے پڑھنے سے اور خاص طور پر سونے سے پہلے بے شمار پڑھنے یا پڑھتے پڑھتے سو جانے سے
اللہ تعالیٰ جو چاہتے ہیں عموماً خواب میں اپنے بندے پر ظاہر کر دیتے ہیں۔ کوئی شخص اگر کوئی بات جاننے کا خواہش مند ہے تو چاہیے کہ وہ اس دعا کو کثرت سے پڑھنا معمول بنا لے، انشاءاللہ دل کی مراد پوری ہوگی۔ وہ دعا یہ ہے: یا علیم علمنی، یا خبیر اخبرنی، یا وہاب حب لی من اسرار الدنیا والآخرہ۔